پورے پاکستان کے اندر خاص کر پنجاب کے اندر ایک بہت بڑی کثیر تعداد میں جو سیلاب آیا ہوا ہے، بہت سارے دیہات، بہت سارے گاؤں، بہت سارے لوگ اور شہر کے بہت سارے محلے اس سے متاثر ہو چکے ہیں۔ بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جن کی پوری جو زندگی کی جمع پونجی جو ہے وہ سیلاب کی نظر ہو چکی ہے۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو بے یار و مددگار ہو گئے۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے پاس گھر نہیں رہے، جن کے پاس مال نہیں رہا، جن کے پاس کچھ بھی نہیں بچا، سارا دنیاوی مال جو ہے وہ سارے کا سارا ختم ہو گیا۔ تو ایسے موقع پر اللہ کا قرآن اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہماری رہنمائی کرتا ہے کہ اپنے ان بھائیوں کے جو بے یار و مددگار بن چکے ہیں، ان کے مددگار بن جاؤ، ان کے دستے بازو بن جاؤ، ان کی ضروریات کو پورا کرو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرا کوئی امتی جو اپنے کسی مسلمان بھائی کی کسی مشکلوں میں سے کسی ایک مشکل کو دور کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کی مشکلوں میں سے اس کی کسی ایک مشکل کو دور فرما دیں گے۔ تو ایسے موقع پر ہمیں چاہیے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے گھر اس سیلاب کی نظر ہو گئے، جن کا مال ان کی سیلاب کی نظر ہو گیا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ان کے معاون بنیں۔ جن کے گھر نہیں رہے، ہم کوشش کریں ایک کمیٹی تشکیل دیں، ہر محلے کے اندر، ہر شہر کے اندر، ہر بستی کے اندر، اور اہل ثروت لوگ جو ہے وہ اس کی سرپرستی کریں، اور تمام لوگ جن کو اللہ نے مال عطا کیا ہوا ہے، جن کے پاس پیسہ موجود ہے، وہ اس کمیٹی کے تھرو پیسے اکٹھے کر کے اس غریب آدمی کی مدد کریں تاکہ وہ اپنا گھر بنا سکے، اپنی چھت دوبارہ بنا سکے، کیونکہ پوری زندگی کی جمع پونجی اکٹھی کر کے انہوں نے گھر بنایا ہوتا ہے اور وہ سیلاب کی نظر ہو گیا، بہہ گیا۔ اب ان کے پاس نہ کوئی طاقت ہے، نہ کوئی وسعت ہے کہ وہ گھر کو دوبارہ بنا سکے۔ چاہیے کہ ہم اپنے ان بھائیوں کے دستے بازو بن جائیں اور ان جن کے پاس چھت نہیں ہے ان کی چھت کے لیے کوشش کریں، اور جن کے پاس جن کا سامان نظر سیلاب ہو گیا ان کو سامان لے کر دیں، ان کی ضروریات کو پورا کریں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم فرمان کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن ہمیں بے یار و مددگار نہیں چھوڑیں گے، بلکہ ہماری مشکل کو اپنی رحمت سے دور فرمائیں گے اور جنت میں ہمیں مقام عطا فرمائیں گے۔ تو اس لیے تمام بھائیوں کو، پاکستانیوں کو اپنے شہروں کے اندر، اپنے محلوں کے اندر، بستیوں کے اندر کمیٹیاں تشکیل دینی چاہیے، تاکہ وہ کمیٹی کے جو ممبران ہیں وہ متحرک قسم کے لوگ اور اچھے قسم کے لوگ، بغیر کسی تفریق کے کہ یہ بندہ مجھے اچھا نہیں لگتا ہے، میرا اس کے ساتھ کوئی دشمنی ہے، یا یہ مجھے اس کے ساتھ کوئی تعصب ہے، بغیر اس تمام تر چیزوں سے صرف یہ دیکھیں کہ یہ بندہ متاثر ہے، یہ مظلوم ہے، یہ ضرورت مند ہے، ان تمام لوگوں کے اوپر اپنا مال خرچ کریں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا اجر دنیا کے اندر بھی عطا فرمائیں گے اور آخرت کے اندر بھی عطا فرمائیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم تمام پاکستانی کو چاہیے، تمام مسلمانوں کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ استغفار کریں۔ ہماری زبانوں پہ زیادہ سے زیادہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے استغفر اللہ کی صدا ہو، یا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کا ترانہ ہو۔ یہ استغفار اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کر دیتا ہے، اللہ کی رحمت متوجہ ہو جاتی ہے۔ تو زیادہ سے زیادہ استغفار ہماری زبانوں پہ جاری رہنا چاہیے، تاکہ یہ جو آفات اس وقت ہم پہ مسلط ہو چکی ہے، اللہ اپنی رحمت سے اس کو دور فرمائے۔ اور اس کے لیے استغفار بھی کریں، اور استغفار کے ساتھ ساتھ اپنی گلی محلے بازاروں کے اندر دیکھیں کون لوگ متاثر ہیں، جن کے پاس کھانا نہیں انہیں کھانا پہنچایا جائے، جن کے پاس بستر نہیں انہیں بستر دیا جائے، جن کے پاس گھر نہیں انہیں عارضی طور پر گھر دیا جائے، اور پھر اہل محلہ، اہل شہر اور اہل بستی مل کر کوشش کریں کہ انہیں پھر گھر بنا کر دیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ چھوٹا سا گھر جو دنیا میں ہم بنائیں گے یہ رہے گا نہیں جائے گا، بلکہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق اس کے بدلے میں اللہ ہمیں جنت میں محل عطا کریں گے۔ تو یہ کتنے بڑے اعزاز کی بات ہوگی۔ تو میرے بھائیوں، ایسے مشکلات میں اپنے بھائیوں کو تنہا نہ چھوڑیے، ان کے دستے بازو بن جائیے، ان کے ساتھی بن جائیے، ان کو چھت مہیا کیجیے، ان کو کھانا مہیا کیجیے۔ یہ دنیا کی چھوٹی سی زندگی کے بعد جو ایک نہ ختم ہونے والی زندگی آنے والی ہے، پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ کے اس چھوٹے سے عمل کا اللہ نے کتنا اکرام کیا اور کتنا بڑا انعام عطا کیا۔ تو تمام بھائیوں سے درخواست ہے کہ ایسے موقع پر جن لوگوں کا سامان یا گھر بہ گیا ہے ان کے دستے بازو بن جائے، ان کو چھت بھی مہیا کریں، ان کے کھانے پینے کا بندوبست بھی کریں، ان کی ڈھارس بھی بندھائیں، ان کی حوصلہ بھی بندھائیں۔ انشاءاللہ آپ کا یہ عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول بھی ہوگا اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا بہترین بدلہ عطا فرمائے گا۔ شکریہ۔